السلام علیکم ورحمۃ اللہ. محترم شعیب صاحب، یہ بات بالکل غلط ہے. حالانکہ حدیث پاک ہے، راسل علم المسئلہ، علم کی بنیاد سوال ہے. جب انسان ایک دوسرے سے سوال جواب کرتا ہے اور جو مسئلہ نہیں آتا تو علماء سے رجوع کر لیتا ہے، تو اسی طرح سیکھتا ہے. سیکھنے سکھانے کا یہ طریقہ ہے. ان کا یہ کہنا بالکل بے جا بے معنی ہے. آپ اس بات پہ کوئی توجہ نہ دیں، اپنا نیکی کا کام جاری رکھیں، اور جو چیز سمجھ نہ آئے تو رابطے میں رہیں.